نائب لاہور نے مسلم لیگ نون کے رکن قومی اسمبلی میاں جاوید لطیف کے خلاف انکوائری شروع کر دی ہے۔ ڈی جی نائب لاہور شہزاد سلیم نے ڈیپٹی ڈائریکٹر نائب زوار منظور کے نام خط لکھا ہے، جس میں ان سے کہا گیا ہے کہ میاں جاوید لطیف کے خلاف اختیارات کے ناجائز استعمال کی تحقیقات کا حکم دیا جائے۔ ڈی جی نائب لاہور نے مزید لکھا کہ میاں جاوید لطیف اور دیگر کے خلاف تحقیقات اور شواہد اکٹھے کیے جائیں اور تحقیقات مکمل کر کے جلد رپورٹ پیش کی جائے۔